يا رسول الله صلى الله عليه وسلم استاذ شورا نقيب اعظم هندستان علامہ محبوب گور صاحب کیولا نے ایک شعر اضافہ کیا ہے منقبت سرکار سرکاہی میں وہ میں پڑھوں گا میں زیادہ پڑھوں گا نہیں بس بڑے بھائی شاعر ہندستان حضرت دلبر شاہی صاحب کیولا کی موجودگی ہے ان کی دعائیں یہ جب بھی کہیں بھی رہتے ہیں الحمدللہ کوئی شاعر ہو سب کو یہ دعاؤں سے نوازتے ہیں یہ ویسے سچی شاعر ہے اللہ سلامت رکھے مطلب پہنچاتا ہوں ہمارے منڈو بھیا ہے ہمارے نور عالم بھائی صاحب قبلہ بھی بیٹھے ہیں پہنچاتا ہوں ایک بار کہہ دے سبحان اللہ بالکل پتلا ترو تازہ مطلب پہنچاتا ہوں ہاں روزہ دیکھا دے جگہ سرورا محبت سے بولے روزہ دیکھا دے جگہ سرورا روزہ دیکھا دے جگہ سرورا دل قادری مستان ہے بغداد کا ارمان ہے بغداد کا ارمان ہے بغداد کا ارمان ہے قسمت جگا دیج کوسل والا قسمت جگا دیج کوسل اور اپنی جگہ لوں گا کہہ دیجئے سبحان اللہ سماعت کریں حاضر پہ بلا لے جے گاؤں سرورا منٹو بھائی نیٹ ہے سنی بیلوی کلیم نیٹورک تیوی نیٹورک تمام موجود ہیں دیکھی اسٹوڈیو بھی ہے پہنچاتا ہوں اسلام بیشالوی نیٹورک کے حوالے سے حاضر پہ بلا لے جے گاؤں سرورا جب کہا سب بول اٹھے سچ جب کہا سب بول اٹھے کیا کلمہ پڑھا دیجے کوسل والا کلمہ پڑھا دیجے کوسل والا اور در پہ بلا لیں یہ کوسل والا در پہ بلا لیں جی گاؤں سرورا اب ہم جن کا کھاتے ہیں جن کا گاتے ہیں
سرکارِ سرکاہی کی بارگاہ میں امید کرتا ہوں کہ کلکتہ ممبئی کے رہنے والے لوگ ہوں گے باہر رہتے ہیں تب مطلب پڑھتا ہوں حاضر کرتا ہوں تمام کی شرکتیں مائک اتنا لاجواب ہے جب منٹو بھیا نہیں تھے تو مائک چل رہا تھا لیکن جب یہ آ گئے ہیں تو مائک لاجواب ہو گیا ہے ہو جاتا ہوں سرکارِ سرکاہی کی بارگاہ میں کہہ دیجئے ایک بار سبحان اللہ سماعت کریں مجھے سلسلہ کا دل مل گیا ہے کانفرنس میں بیٹھے ہیں تمام کی شرکت چاہتا ہوں مجھے سلسلہ کا تیری مل گیا ہے جب اپنا بنایا ہے تیرے اہلِ مجھے سلسلہ کا تیری مل گیا ہے جب اپنا بنایا ہے تیرے سماج کریں مجھے سلسلہ کا دل مل گیا ہے جب اپنا بنایا ہے تیرے سبحان اللہ ابھی ایک شیر محبوب بھیا نے اس میں اضافہ کیا ہے صوفی قاسم صاحب کی قبلہ کے حوالے سے سنیے گا قسم سے مچل جائے گا لیکن جو شیر پڑھوں گا اس کے بعد کہہ دیجئے سبحان اللہ ہاں تیرے علی نے ہزاروں کی بگڑی بنائی گئی ہے تمام مچل جائیں گے ہزاروں کی بگڑی بنائی گئی ہے تو لاکھوں دلوں کی صفائی ہوئی ہے اور ہزاروں کی بگڑی بنائے گئے ہیں تو لاکھوں دلوں کی صفائی ہوئی ہے کلی کھل کلی کھل گئی ہے کلی کھل گئی ہے کروڑوں دلوں کی جو کلمہ پڑھایا تیرے جو کلمہ پڑھایا تیرے علی نے اب ایک شیر سن جاتا ہوں گوڑیارا شریف والے مکل جائیں گے ان کی شرکت حضور قاسم صاحب قبلہ کی دعائیں میرے بھائیوں کی دعائیں چاہتا ہوں ضروری نہیں ہے کہ بڑا مجمع ہو تو ہی پڑھا جائے الحمدللہ پورے ہندوستان میں میری بھی شاعری ہوتی ہے یہ سرکارِ سرکاہی کا فیضان ہے میں کہیں دور کا رہنے والا نہیں ہوں کانٹی نرسندھا کے پاس رہنے والا ہوں لیکن الحمدللہ اڑیسہ بنگال نیپال ہر جگہ جاتا ہوں یہ دلبر بھائی جانتے ہیں تمام شعرا جانتے ہیں علامہ شہادت برکاتی صاحب قبلہ بھی پہچانتے ہیں پہنچاتا ہوں کہہ دیجئے سبحان اللہ ارے ہوئے کو ریارا میں گرچے وہ پیدا ایک پیداری پیدا کریں ارے ہوئے کو ریارا میں گرچے وہ پیدا مگر ہے وہ سرکاہی میں جلوہ فرما ہوئے کو ریارا ہوئے کو ریارا میں گرچے وہ پیدا مگر ہے وہ سرکاہی میں جلوہ فرما شہادت حسین برکاتی صاحب کی نعرہ رسالت لا
علامہ شہادت حسین برکاتی صاحب قبلہ نعرہ تکبیر جو کھڑے ہو گئے اگر آگے آ جائے کتنا اچھا آ جائیے آ گیا جائیے اب اچھے لوگ ہی بچ گئے میں جانتا ہوں اچھے لوگ ہیں سمجھدار ماشاءاللہ سب آ گیا جی آگے کرسیاں جو ہے آپ اسے پر کر دیجیے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی اس محبت کو سلامت رکھے ماشاءاللہ اچھے لوگ بیٹھ آ گئے اچھے چار نوجوان پیچھے بیٹھے آپ بھی آ جائیے آگے آ جاؤ جلدی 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 اللہ اب ایسے خطیب کی آمد ہو گئی جو اڑیسہ میں جائے تو انقلاب پیدا ہو جائے جو بہار رہے تو بھی انقلاب پیدا ہو جائے علامہ شہادت حسین برکاتی صاحب قبلہ مدھو پور جھارکھنڈ کی آمد ہوئی ہے حضرت کے حوالے ہوں کہہ دیجیے سبحان اللہ ارے ہوئے گوریارا میں گرچے وہ پیدا مگر ہے وہ سرکا ہی میں جلے